الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله تمام تعریف اللہ جی ذات پاک جی جن جو شان بے مثل بے مثال جن جو شان میں کو شریک نہ ہے انہی جو ملک انہی جو جہان انہی جی مخلوق اللہ تعالیٰ پانچ جہان میں جیے گھرے تو کرے سکے تو بے شمار صلاۃ و سلام مجھے آقا مہربان نبی جی پاک ذات کے متھا جن مجھے سائیں جی آمن جو احسان اللہ تعالیٰ خاص مومن کے متھا فرمایا یہ اللہ جو فضل مجھے آقا کے کرم والی نظر ہے ہزاروں کی تعداد میں مجھے محبوب نسبت رکھنا غلام حق والی چاہے اللہ کریم جے محبت لام نامدار فرمایو ایک وقت قیامت جو ذکر فرمائے رہے ہوا عرض کو غلام یا سیدی یا حبیبی یا قرت عین فدا کا ابی و امی قیامت کرے ہی دی فرمایو آ قیامت لا چھا گڑ پیو
ارے سوکرے مجھا آقا جو تو ماں باٹ نہ ہے اللہ ہے تو حبیب جی محبت آ فرمائیوں المرو ما من حب دنیا میں جے کے جیسا محبت آ قیامت جاڑیوں نے سنگد ہوں دو محبت نہ چیز کے چیز کندی آ محبت جو مقام آو رہا محبت انہیں مقام دے پہچائے جاتے کو فرش تو پہچی نہ سکے تو فقیر ہر طرف نہارے رہے ہوا ہے جو کہ ہاں جس سینے میں محبت جو ولول ہوا ہے مجھے آقا جی محبت جو رنگ چہل ہوا ہے اگر ہاں جا چہرہ عشق نبی جا گواہ ہیں دعا ہے شاہ اللہ تعالیٰ صدقے بانجی پاک ذات جے پیارے محبوب کریم جے محبے اساں جا ہے وقت ہی محفلوں ہی مجلسوں ہی حاضروں قبول فرمائے یار دعا ہے یا اللہ تو ہر شے تے قادر ان اللہ علی کل شے قدیر بے شک اللہ ہر شے تے قادر پرے کے ویجو کرے تو کرے سکے تو ویجے کے پرے کرے تو کرے سکے تو ہن وقت اسا گناہگارن کا مدینہ طیب ہزارن دے ویرے دے مفاصلے تے آہے اج اساں جا آواز جے کرے تو مالک خالق مدینہ طیب میں پہنچائے تو پہنچائے سکے جنے مولا کریم پانجی قدرت سان تو اساں جا آواز اساں جا سجدہ اساں جو فریادوں اساں جا صلاۃ و سلام گنبد خرا میں پہنچایا او اساں جو محبوب جو کو یتیمن جو یار بے واہن جی واہ نجڑ کے دھڑ جو دھنار آمنا جو لال سید رسول امام الکل ہتھ پاک متھے کھڑو پانجا پاک چپ چوڑی دو جن دعا جے وسیلے اللہ پاک تقدیراں بدلائی دو ماں سمجھا تو جنے آواں جو اچان تو کہیں بے سال میں ہو اج آواں جو سال مدینہ آواں جو ارادو مدینہ اج آواں جی تمنا مدینہ آواں جی صد مدینہ آواں جو سینو مدینہ اواں جا کن مدین ہن اواں جو ہر کیلو کال مدین ہو اواں جو مرکز مدین ہی مدین ہے ہی فقیر اواں جو خادم ہے بارہ مہینے ہن شہر میں یہ دعوت تھیندی ہے اللہ تعالیٰ جو ساد الفقیر اواں سبنی کے نصیب فرمائیں دعا ہے وری یارہ مہینہ جدائی خبر نہ ہے تو ایندر سال یا ملاقات تھے نہ تھے اواں جو متو حق ہے جے کرے اواں سچ عقیدے سے آیا ہو بینوں تھی آیا ہو گدا گھر تھی آیا ہو یار کا وٹھن آیا ہو تے پنج اندر والے تھاں کو کشادو کرے رکھو جترو تھاں کشادو اوترو سامان نہیں پوندو ہے اج رب دی رحمت جو نزول آ اللہ جی رحمت گنبد خرا میں ایندی مجھے آقا جن جو شان قاسم وڈیندڑ سائیں وڈیندو ہے اللہ دیندو آ مدینے والا سائیں وڈیندو ہے مومن وٹھندو ہے ما آتاکم رسول فرمائے تو خدا جو رسول وہاں کے دے یعنی مجھے سائیں دیندو آ فخذوہ تاکیدہ وٹھو نبی کو بتو پیو تو محمد مصطفیٰ اللہ جو گن تقسیم کندر آئے امت کے دیندر آئے ایمان وارا یارک وٹھنر آئے سب سکھ وارا ہو محبت وارا ہو چند مرتبہ نداوار و درود شریف کریم دی ذات میں موکلو تو مجھے سائیں تو ودی خوش رہے بلند آواز سان بلند آواز سان وڑے شوق سان وڑے پیار سان وڑی محبت سان
فقیر درود شریف فقیر اماں کو کسرا سان چھوٹو پڑھائے یہ درود حضور جی قرب جی نشانی ہے جے کرے اماں گھرو ساری مخلوق میں قیامت جے ہارے اسا پنے سائیں دے زور ویجو ہو جاؤں سا کہو درود کسرا سان حضور جی ذات دے موقع تے فقیر رتھو چے پیو مجھا آقا نامدار فرمایو آئے فرمایو اِنَّا لَنَّاسِ بِي يَوْمَ الْقِيَامَتِ بے شک وہ شخص قیامت رہے زور مجھے جو ہوں دو کہ اَخْسَرُهُمْ عَلَيَّ السَّلَاةِ جے مجھے متا کسر سان درود مکلو ذات جو کیل بھجے مجھے کو درود کسر سان پہندو مصطفیٰ جا ہوش میں ہوں دو محمد جے بھاکر میں ہوں دو حتونی جے ہوں دو دامنا آمنا جے لال جے ہوں دی جاؤ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ صاحب دعال خیرات وارو آنے سوچو پانچے کتاب میں ایک لمبی حدیث آئے پانا فرمایا کہ مجھے اللہ مصابائے تو فرمایو مجھے محبوب جے کو تونجے متا کسر سان درود پلندو وقفہو فی کف حبیبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہی جو ہتھ ہو مجھے حبیب جے ہتھ میں قیامت جے لیارے ہوں جے مبارک حق واری جماعت کے آئے جن جو معمول درود آ جن جی دعا درود آ جن جی اذان میں درود آ جن جی گھر میں درود آ جن جی بچن میں درود آ اللہ اللہ جن جی گھومن میں درود آ سمن وقت درود آ او ایمان کی دعا ہے انہن جو ہتھ ہوں دو مدینہ والا سائیں یہ دامن ہوں دو کیا مدینہ یہ حدیث پاک آ ہے تحال کوثر جے متھا تمام گھڑی جوائے تو ہوں دیو اسا سنانی جاسے انہوں کے جن مجھے متھا کسر اسا درود موکریو اللہ جے فضل و کرم اسا ان وقت جے ہو ککا کرم جو وسی رہے ہوا ہے آل سنت جماعت متھا وسی رہے ہوا ہے اہل سنت جماعت متھا وسی رہے ہوئے چھو ان جماعت میں اڑا مستنا تھی مجھے محبوب بن جا جن جو 10,000 معمولہ درود 5,000 معمول درودا اڑا نبی جا عاشق تھی ادرات گزرے تھی پانچ معمول پورو کرے مو یار دے کرے گوڑا ابھا کرے مہر کھاندا مونن میں سینو مدینو بن جی وجے تھو پیو سینو مدینو بن جی وجے تھو پیو دوستو ہی فقیر اواں جو خادم ہے للہ فی اللہ سوا کے دنیا جو تمے جے فقیر اواں جی دعوت میں شیخ تھو ہے سچ کرے پوچھو رگو آج جو نہ ہر مومن جو تمو مدینہ والے سائیں میں جائے اج انی شان دی خبر نہ پوندی پر قیامت جے ہارے سجن دے باندھ ہندو نفسی نفسی والا مقام ہندو 50,000 سال جو جہار ہندو سب کو پانچے پگھر میں کر کو ہندو پٹ پی کھا بیدار ہندو پی پٹ کھا بیدار ہندو دھی ماں کھا بیدار ہندی ماں دھی کھا بیدار ہندی مرد عورت کھان بیدار ہوں دو عورت مرد کھان بیدار ہوں دی ایسا بارا کمزور بارا کھیتا ہوں یا ملے کہتا نیکی دے ناز آ ایسا کہ یار جی شفاعت ناز آ ایسا بارا کمزور سست ناصر درجی اندازے آدم علیہ السلام اٹھ یا آدم تو اول بشرہ کیر ہر انسان جو ابو انسان جو اصل آدم اگتے مانو نہ ہے یہ مٹھا سائیں سائیں یہ حقیقت نہ اولیا
ايه هكي تانيا آوال آئي اتے محل سن شاء اللہ تعالی روئندا سی پیا اخر ما گویا ہوندا آہ بکا ہوندی اللہ کار کر اللہ پاک دی کے ہلکو کرے کہ شامت ڈارے آدم علیہ السلام روئی دیندو فرمائندا ماں بھل میں کنک جو کنو کھائی بیٹھو آیا اللہ کار کر شرم تے تھو فرمائندا اذهبوا الی غیری ونجو کہ میرے تاں جو شیش علیہ السلام نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام سب کو چوندو اذهبوا الی غیری جڑے یہ مخلوق یہ گنہگار بانا اللہ دے پیغمبر عیسی علیہ السلام وٹیندا جے کہ اللہ تعالی بنا پی جے بی بی مریم جے پیٹ ما پیدا کرے آہے یہ مجھے اللہ جی قدرت اللہ کے کم سب سا کندو کہ بنا سمجھ کندو ہے چون تھا ملا نبی جو ابا انسان اما انسان جن سما جس وسی دیا ہے پر یاد رکھ خدا قادر ہے عیسی علیہ السلام کے بنا پی جے بی بی مریم جے پیٹ میں پیدا کے ایک مٹی جے پنوڑے میں خدا آدم علیہ السلام کے پیدا کیو بی بی حوا علیہ السلام کے آدم جی کبھی پاسے میں پیدا کیو سالے علیہ السلام جی اٹھ کے گورے سود جبل میں خدا پیدا کیو کو جے کرے خدا نے گال تے قادر ہے تو خدا نے گال تے بھی قادر ہے یہ آمنہ جی بیٹے میں نور کے پیدا کرتا ہے سبحان اللہ ملا رب دی قدرت سان ٹکر تو کھائے پیو رب کے کمزور سمجھے تو رب کے ہیرو سمجھے تو خدا مختار مالک دی مرضی کہیں شے کے سبب سان پیدا کرے کرے سکے تو کہیں کی رکھے بنا سبب جے پیدا کرے تو کرے سکے تو پیو جے اللہ پاک کو قادر تو اما امنے پیدا ما نور کے پیدا کرے تو کرے سکے تو بشر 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 تو آدم علیہ السلام کھا تھے پر اول ما خلق اللہ نوری ایک خدا دی ذات ہی بے محمد مصطفیٰ جو نور ہو نہ لو ہو نہ قلم ہو نہ عرشم اللہ ہو نہ سدرت المنتہا ہو نہ ہی جہان ہو ایک اللہ ہو بے محمد جو نور ہو میں تھوڑا سمجھایا تو کن کھولے رہے ہو بھوتا ملک میں کہے پیا تھا ایمان کے لٹن تھا پیا ایمان کے چھنی تھا پیا ملا قتلے تھو اسا گنڈے ہوں تھا پیا غلام حسین گنڈے تھو محمد یال گنڈے تھو پیو ہاں عیسی علیہ السلام عیسی علیہ السلام تو خدا جو نبی ہاں اللہ پاک پنج قدرت سا سوا تیجے بی بی مریم جے پیٹ ماں تو کے پیدا کیو جڑے تو اما جے پیٹ ماں جائیں تو تو یہ اما تے شہر وارن بہتان ہو جمل سا تو پنج پاکائے بیان کئی انی عبداللہ ہے ماں خدا جو بان ہوا خدا جو پٹر بن ہے خدا بن ہے ماں خدا جو بندو ہاں آتان الکتاب جعلنی نبیا تو فرمایا تو خدا مجھے سرت نبوت جو تاج رکھیو ہے خدا مکی انجیل عطا کیو ہے یعنی علم غیب خدا تو عطا کہ بدن سے علم شروع کرنے اڑے شان آرو تو نبیا رب کر ذکر چھا چوندا انہوں نے چھا چیو اذهبوا الی غیری عیسی علیہ السلام چھا فرمائیندو اذهبوا الی محمد ونو محمد مصطفیٰ رے جن نالو نالو آقا جو کرن تے پہتن دو نہ نکلی رہن دی اجو خدا دے فضل سا جن جے سینے میں عشق جو رنگ چہلا ہے جن جی دلواری تار مدینہ ذکر مصطفیٰ حلے تو اکھر ماں پانی وہے تو خدا صلی
اسان دل مدینو کرے آمین تو خدا دل اسان جی کیا فرمایو اذهبوا الى محمد دے ایہ فرمائیدا نالو سائیں جو کرن تے پچندو غلام دی چھا حالت ہوندی یہ دس منور مدینے نیں بھا یہ تو رولے تو عاش کرن تھا پیا اور از جنت میں کریو پیوا تو کریم دے قدمن میں داہو کر رہا ہے کنجو سر چاٹ دیا کہ مواز شریف سامو ہن ہتھرا مچے ہن اکھر میں گوڑا گارن چھا کو سیدے میں آ کو رکو میں آ کو قیام میں آ کہ زبان میں صلاة و سلام آ عشق میں تڑپن تھا پیا آج بھی رب جی فضل سا وہ لاٹ ہت پہنچی ہوئی ہے ارے زدی ہے مولا تو کہ کیڑی خبر وارا تال کر میں تو ابھی وادیا تقریر کرے وا اعلان مظاہرے جو کرے وا انی گال کے سب در پرے کیوں تھا پر تھوڑا تھوڑا نشان چھپیو میٹھا سے اسا تا اسا ہوں یہ جماعت ہے جماعت کیا ہے اس جتی حاضر تھی جتی اسی تو سا مظاہرے کندی میدان میں تو بھی اچو سنت جماعت جی جتی بچے امیدا صلاۃ و سلام پڑھنا سے میں جتی الٹ کے متھے میں لگیں گی باقی در تے گدڑ بھی شیر ہے پنجن پنجن چمچن میں تو اعلان تو کرے گو ارے تو کہ کیڑی جرات ہے یاد رکھو یہ اعلان وہ کرے جن جو سینے میں عشق رسول ہو جائے جو کہ محمد جو پروانہ ہو جائے جن جو اتھر مدینہ ہو جائے رہن مدینہ ہو جائے سینہ مدینہ ہو جائے عقیدہ مدینہ ہو جائے ارادہ مدینہ ہو جائے صد مدینہ ہو جائے اللہ اللہ سکہ مدینہ ہو جائے جن جو مرکز مدینہ ہو جائے جو اعلان وہ کرے تو کوڑا کوڑے جو پٹ رہے بدر صدی میں والا جلک مانن پناہ وارو واقعو سچ کھاوشن آئے چھوکرو نوجوان نینگر کڑے تے اوارو گھمندو اللہ دے کرم فضل سان نیکن دی صحبت میں او عشق نبی جو چڑھو خود ہی گھیرو تے ملا نے گھیرو ملا صحیح نکتو او عشق میں پچی نکتو کیڑو مبالو کنے کیڑو مبالو کنے جتی فقیر دی حاضر ہے جتی مجھے مباہلو کر گئی سنی جو پادر مباہلو کر دو سنی جو پادر ہوں دو بیاد بجو متھا ہوں دو اللہ اللہ دیرے غلام چاہے سیدہ آدھا آل بیت آل رسول چھا فرمائے تو اذهبوا الى محمد ونا محمد مصطفی دے اللہ اللہ آواز رب کریم مدینے والے سان جی ذات پہنچائندو اے او وقت ہوندو جو مجھے آقا انعامدار نورانی تمبو میں تشریف ہوندو سیدہ زاہدہ طیبہ طاہرہ عالمہ فاضلہ بابے جی بھر میں بیٹھی ہوندی حسنین کریمین مجھے آقا جی چاند رکمہ کے دے مجھے آقا جے باغ جا گلا حسن حسین مجھے آقا جے باغ جا گلا ہاں وہ بھی نانے جی بھر بیٹھا ہوں دا علی بھی سائیں تھا گل ہوں دو ازواج مطہرات و ازواج و امہاتہم جکہ نبی جو بی بی وسان جو امریوں انہیں نہ بیٹھا سائیں ہزارن کوہن تے آراد ہوں دو دہو پہ کندا یہ آواز رب سے قدرت سے سائیں رب پہچائیں دو آواز پہچائیں دو موجو سائیں اچھی کھو تھی دو دستار مطے تے نہ ہوں پہلے ہوں گھارے ہوں دو سیدہ دامن کھا چی ملن دی بابا چھو پریشان سے ہوا فرمائدہ نیانی انی ارا مالا کرو وہ اسمو مالا پسو جو کمان سان تھو تہاں نہ تھار سو پہا نبی جو فیصلہ ہے ملہ چلے چھو
نبی کے بھت کو پیو خبر کان پہ تھی پھکر ہے عقیدے میں بخاری شریفہ مشکا شریفہ فرمانتا انی علا مالا ترون و اسما مالا تسمون جو مال سا تا نتا رسو جو ما بدھا تھا تا نتا بدھو اتا پتو پیو جے کے تیزا تو خان غاب نبی پسے تو جو تو نبی دے تو آمنا جلال بدھی سکے تھا ہکڑو پاس ہونے رسو نا بڑی پسا قرآن جا رسو نا اوہ آج کے بطن جے نالے تھی ان میں داڑی بٹھا ہو ہکڑو چاہ رہا کہ کھو معذور ہاں ایک شہر وڈو وہ گھومنے ہو جے ایک کھو معذور ہو اور ایک وکھر ہو ملے سٹھو اور جے کھا کے سجی اور ایک وکھر رکھے تھو رو ہو جو مڑھے ہو کہیں بزار جو تے بازار وکھری کو نکو ارے تو یہ کی کا ہے بیٹھو یہ کر کو نا تم لا تو حق پاس ہو بیٹھو بھائی تو سارس تو محمد جو چھا مقام ہے محمد جو چھا مقام ہے اللہ اللہ روئیندا گورا گوریندا رب امتی رب امتی او مجا مولا مجی امت محاوات کو نہ کرنے صحیح کو نہ سکا تو مجھے مولا تو کلام پاک میں مکھ وائدو فرمائے ہو بولے سوف یو سی کردو کے فتر دا تو کہ راضی کنا سے اجمع نبی کے راضی کرے محمد جو راب صحیح کو نہ سکا دو خدا نبی کے مختار صحیح دو جیسے نبی جلت میں مکھی دو وہ جلت میں پہتی میں دو جیسے نبی جہن میں مکھی دو وہ جہن میں پہتی میں دو جنت جو مالک وہ تھی دو یعنی دلواری تار مدین ہوا ہے دعا کیوں خدا ادب جی توفیق عطا کرے آمین چو خدا ادب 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 رے ادب رے محبت رے نسبت رے خدا ادب والوں سے رہا ہے موت ادب جی حالت میں کرے کیا مجھے رہا ہے ادب والوں سے کچا قطار جی نبی جی بھاکر میں پہچا آمین جا مٹھا سائن وری بھی سکھ سامنے چار مرتبہ درود بلند آواز بلند آواز عزیز یہ ادب بلال حبشی کو پوچھ ہاں جو کو شکل جو سادو زبان جو باتو ذات جو حبشی ادب جے کرے خدا چھا مقام نصیب کیو ذرا سوچو تو کرتے تھو تو مجا مولا زیارت بیت اللہ جی کرا پر مجا مختار نبی بلال کے بیت اللہ جی مطلب بیارے بانگ جا رہے تھے دیرے مجا آقا فاتحہ نے شان میں مکہ میں سلامت پونا فرضان واجبہ مستحبہ چاہے ثواب سب کو چاہیے تو وہ بھی چلن تھا ثواب پر ثواب کے چھو چھڑیوں ہاں اصلا لیکن گڑ کو نہ رہا ہوں نا ہاں اصلا انی گال جے گولا ہوں تو من کا قرب تھی پوی یہ نہ بیٹھا سین اصلا یار جے قرب جے ویا ہوں من کہیں طریقے میں یار جے قرب دے یا راضی ہو جے من انی جے کرے قیامت میں پنجے بھاکڑے میں کرے وہاں پک سمجھو محمد جی زبان اہل محبتی اہل محبت وارو درود پڑھے تو انہی کا سنانا بھی تھو اللہ اللہ وہ درود بدھا بھی تھو اسا جو ایمان کی دعا یہ اوہا اکھا موسیٰ علیہ السلام یک تجلی صفاتی پتی کوئے تور تے جبل سری بسم تھی ہو خر موسیٰ سائے کا موسیٰ بہشتی کری پی ہو اللہ پاک نے تجلی جک کرے وہ اکھر میں سر رکھے ہو رات اوندائی میں تریل میلن تے کیوری حلے تھی انہی کیوری کی رسے کر پی ہو پر جے مجھے سائیں کے رب سائیں لا مقام تے گھوئے وا اللہ اللہ وہ مقام خدا نصیب کیا ہے رحم نورا ہے رحم نورا اگیا نورا پے نورا وچ میں محمد مصطفی خدا فرماتا ما زاغ البصر وما تنا نہ کھلڑی اللہ تک ودیا ہے چا قرب موسی اور ہے قرب محمد اور ہے چا بلند آواز قرب موسی اور ہے قرب محمد اور ہے اپنا جانا اور ہے رب کا بلانا اور ہے کوہ طور اور ہے عرش مولا اور ہے ہاں صفاتی تجلی پہچے اوندائی رات میں موسیٰ علیہ السلام ٹرین میلن تے کیجی کے دسے پر جہے مشاہدو مانے ہو
جن دیدار جا جو کہ وہ دکھا ہے کہ کنے کا گلا ہے گلا ہے من لائے نے خیال دے ہاں ہے وہ کن جو کہ ائے آمنا جے لال جی کیا مدینے والے سائیں جی کیا ہے ثم دنا فتد اللہ فکان کعب قوسین ادنا وہ جلو حق جو ویجھو چھو زور ویجھو چھو اترو ویجھو چھو بہت انہی کھا ویجھو چھو یہ سمجھو جے بئی باہوں ڈگھرے کے بھاکڑ میں کبوا ہے تے اڑی طرح رب جی رحمت جو ایکو بھاکڑ ہو جو دھارو نور خدا ہو رحمت ہی رحمت ہی دیدار دیدار ہو وچ میں آمنا جو لال ہو سچو تو صحیح ماں دارا سچا چھو آ تو ماں تو کہ دستاویز تے لکھی جا لکھی جا جے میں کو نکرا جکا صدا دے تے دے محمد جو بے ادب مرے لہج میں لاہے قبر تٹوس شکل پھیل ہوندی اج بھی فیصلہ خدا کرے چھڑے واہے واقعی محمد سنت نہ ہے یہ مسئلہ پہلی جاتے ہیں پر جن جو عقیدو سچ واہے ان جا چہرہ چمکن تھا روح اللہ متھے کھلا رسو رب جی قدر جو فیصلہ ہے بستر جو خدا پیدا کرو تو چھا سمو کل متھو جاؤں سمو لایا نا بھائی انہاں سا الٹا فیصلہ ہے بستر کو لیتے ہیں اے ٹھیکدار دین جان اے تو بستر کو جن تو چھڑا سکے قیامت میں رب کو کین جن چھڑائی دے سو تو صحیح نا میں ہاں میں دین کے ٹھیکیدار ہوں دین کے باتیں بتا دی ہوں بے شم تمہارا دین سے کیا واسطہ دین سے اس کا واسطہ ہے جس کے سینے میں عشق محمد ہے ملا خط لکھ مالے نالا پانجو لکھو اظہار پان کے کرے تمہا تو جواب دیا رات تو اچھا کھا دھو ان مہینے میں تو کڑھا کم کہیں جواب کم کہیں کم کہیں علم نہ ہے علم نہ علم اللہ کیا ہے رب جو فضل ہے اج مان پر خدا حد کر میں تے سمجھ جے تعداد میں محمد جا پروانہ موجود ہے جن دا سینہ خدا کشادہ کر سکتا ہے السلام و سلام علیک یا رسول اللہ بلند آواز والا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ بلند آواز جو بلند آواز جو ہن فقیر اواں جے سامو نہ سپارے ماں سورہ آراف ماں ایک آیت کئی میں تلاوت کئی اتھم ان میں آور کھا وڈے آخر تا انسائی جو شعر یہ تعریف اللہ پاک تورے تا میں فرمائی آ انجیل میں فرمائی آئے تہرے شان وارو نبی آ تہرے کمال وارو نبی آ مومن مبارک تو کھیا یہ سائن نہ چاہے ہاں اسا کے حلال نہ ملے ہاں سائن نہ چاہے ہاں اسا حرام کو نہ بچو ہاں حلال حرام میں فوق محمد کریم ودھو مان لیتا ہوں تو خدا جو قرآن تلی چاہے بدھ وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِسَ رب کریم تورت میں فرمایو تو مجھو محبوب آخر زمان آخری نبی ایندو وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ چلی شہی حلال کندو وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِسَ پلید شہی تحلہ حرام کندو انہیں مٹھا سائی پتو پیو تو اسا کے حلال محمد کریم جب محابے ملو اسا حرام کو نبی جب محابے بچا سے پجن جو کھاؤں دالائیو اتا کھاؤں عبداللہ جو کھاؤں عبدالرحمن جو ہے بھی ٹھگ ہے بھی ٹھگ ارمان دیری گا جا پہنجن جا میلاد کریں چھو پہنجن جو محفلو کریں چھو پہنجن جا چالیہ کریں چھو پہنجن جا ٹیجہ کریں چھو پہنجن جا جہارا مکرو کریں تو سال میں داتو دے چھو مانو کے پر محمد جے پروانے رب العوال جے مہینے میں حضور جے عام منتے کو جلسو کو شرک جی فتوہ ہے یاد رکھو اسا مشرک نہ ہوں اسا عاشق نبی ہوں مشرک اوہا جے در نبی جو چھڑی ہوا ہے امر رہی نکھانو آن محمد جو شان بیان کرو محمد جو شان چاو محمد جو محمد جو شان بیان کرو دل ٹھرے تھی نا چھا جیلا نالو تبدو محمد
محمد بد دفعہ چمے میم ہے میم دال محمد بد دفعہ نالے کے چمی مدارج نبوت جلد بیو مصنف شیخ محمد عبدالحق رحمت اللہ علیہ وہ آنے تھا پانچ کتاب میں اکثر کرے سب انہی کتاب جا قائل ہیں دیب بندر کتاب یہ پلا وہ آنے تھا میدان قیامت میں آخر دے جہالے اللہ پاک بجے باندھن کے سرین دو چند بندہ اللہ جی بارگاہ میں پیش تھیں دا خدا فرمت تا جنتی آئے حساب تاں تے نہ ہے مجھا مولا قرب کئی نہ تنجو وزیر نہ مشیر ملک تنجو جہان تنجو بخشے مسارا پر قرب کی کئی بجھائے تے صحیح خدا فرمانا ما لازم کیوں آپ پہنے میں تھا جہ جو نالا محمد احمد انہی کے ماں باہے میرے ساری بس کہا ہے کہ نالو برکت ہاروا اکثر ایسا یہ رکھ نالو غلام محمد فقیر محمد فیض محمد شفیع محمد عطا محمد چاو عطا محمد عطا محمد عطا محمد محمد جی عطا کائنات کے آئے چاو اسا تا وٹھی دیتی آنا اوہ انکار ہوگا جے گا کہ نہ ہو جائے نا اللہ ہزار مخلوق آہے کو چمرو تے تو سج نہ ہے سج آہے نہ ہے چمرو سچو تا سچا ہاں ہکو جو چمے تا عطا نہ تھو کرے کچھ نہ تو نہ بھاگو پانی قسمت تے ماتم کرے پانے موقع بتا سبدا چمبا ٹھوکے اخر ما گوڑا کرے نبی دے تو جھولیوں بھرے وٹھو تھا بیا وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ وَيَدْعُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ اواجی گردن میں گٹھا گلا بارا مجھے نبی لاہی دعا ہے لاہی دعا لاہی دعا بار لاہی دعا مصیبتہ لاہی دعا قرآن شاہدہ جے کو مصیبت اللہ ہے بار اللہ ہے چھا چاؤں جو دافل بلائے چاؤں بلند آواز ہے دافل بلائے والوبائے والکہتے والمردے والعلمے حد خرم سے مارے سا قرآن شاہدہ تاں جی گردن میں گٹھا وڈیو تکلیف ہوں تاں مصیبتوں شکار ہوں شریعتوں گران ہوں لٹو پلی تھیندو تا کچے ونجبو پانی سا پاک نہ تھیندو ہو مسجد جی مٹی سان ہوں دی وہ پتھا نماز پرندا مال غنیمت جب باہ ساری دی گناہ جو کم کرو تا موہ تے ٹھہے پہ ہوں دو تو وہ خدا قبول نہ کرو ایڑی میو کیتے ہوں گالی نچو محمد مصطفیٰ این دو رحمت برسنی دی اللہ اللہ سیدہ صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی سائیں جی پھپھیہ سائیں حمزہ جی بھیڑ ولادت وارو وقتہ نبی جی آمد وارو وقتہ ذرا سوچو گے بارے میں جاتی پائیو اما متھوں بیٹھی یا حورن جی آمد ہر طرح صلوات و سلام جو نعرہ خدا جا ملائک آسمان و زمین تے لہن تھا پیا مبارک جو آواز آ ہے خوشخبری اچھی رہی ہے جیئے جیئے مجھے آقا اما جے پہ گمہ تشریف فرمایا تو اندے سر سیدھے میں رکھے تھا پیو اچھا نسان سر رکھا تھے رکھے تھو اچھا کہ وہ لاؤڈ رکھے بابا یہ دن رکھے ہو نا سلات بلند آواز سر سیدھے میں جاہے سیکھا رہے سیکھا رہے تہانے جیئے ماں سیدھو اللہ کے کیا تو تہاں بھی سیدھو اللہ کے کیا بے نمبر میں لب پاک حلن تھا پیا چپ نبی جا چرن تھا پیا اما حیرانا تا باو جھا تو گالائے معصوم بچرو نو ماں جے بیٹھا مجھائے واپ امت کے جاہد کرے تو اما کندلو لبنتے کہی دعا ہے اللہ مغفر لے امتی او مجا مولا مجھے امت کے معاف کر گناہ گارنے کے معاف کر بدکارن جی پارن تھی نیکن کے نیز دیکی متو نازا گناہ گارن کے تنی رحمت متو نازا ہے بگالیوں ارادو کے اما تا بچو جمع دعا تا پانی سا غسل لبوا حکلائیہ صفیہ پانی کے موٹا ہی پانی جو محتاج نہ ہے یہ اتر سا موتر چھوائے واہے نظر جو کرے توہر نبی جو چھلا نارو نبی سے جو کتلا ہے مارکے ماج پیٹ میں نارے کا غزہ ملن دیا حضرت ماجی ملن دیا انہی اعتبار پلن دوا نو مہینہ ماج پیٹ میں رہن دوا اللہ پاک اما جے پیٹ میں سائی کے انہی نارے جے غزہ خائیں پاک کر چلی یہ تو سا جلائے ہے محمد مصطفیٰ جلائے نہ ہے آمنہ جلال اللہ نہ ہے
جنہیں خدا پنج عشق سے پیدا کر جن جی چہرے تے خدا کو نقاب رکھا وہ حقیقی سو خدا پال سن رہو کہ خدا نہ دیکھا رہا یہ حقیقت منجو سان جی قیامت جا ظاہر تھی پہنا بسنا پرا بسنا اساں سین دل تھاری سے اور نبا کا شن سارا سچو ہاں بچے کے غذا کا تو مل دیا تاں جو نال دائی کپیو نا ان قدرت کے پہلا وہ تا بدھائے دیو شاہدی چھو دائی نا نبی سائیں دائی تھی جگہ حلیمہ تھی کھڑی رہی نا وہ پنج کرام تو ٹھے مزہ ٹھے ربری اٹھے تے سائیں قدم رکھ تے ہلو لگی بھجن لگی سب دی کے میں نکلی گئی خوش تھی تے اے محمد صار جی برکت ہے میٹھا سائیں پان فرمان تھا انا محمد انا احمد انا ماہی انا حاشر انا عاقب زمین متا مجھے نالو محمد آسمان متا مجھے نالو احمد ماں ماہی آیا مٹیندڑ آیا جے کہ تان رسما بری ان کے مٹائے ماں تا کہ او طریقو رسان تو جو رب مکھ عطا کیو ہے انا حاشر چا حاشر جی معنی چا کاری صاحب یعنی حساب کتاب نبی دے قدمن میں تھیندو ہاں حساب کتاب فیصلہ قیامت نبی دے قدمن میں تھیندو یہ دنیا جو کہو ابو جو بچے عذاب سہی سکے ہاں ہے جسمانی ابو اور روحانی ابو جے فرمان سچو اللہ جو قسم اسا عذاب تھیندو ہی کوئی نہ عذاب ان لکھیا جے کہ ہانی عذاب عذاب ان رکھیا ہے جن کے ہانے پریشانیات اساں خدا ان تمام اور عذاب کھم آزاد کے امیدا اساں جا کر قیامت داری مچ ہوندا آمین چا فقیر آمین آمین چا انا عاقب ما سب نبی جی پجانی لا نبی بادی ما کھا بعد نبی نہیں دو ما کھا بعد مرزائی دعوا کئی تے ما بھی نبی ورے موت نہ بھاگ جو کاکو سمجھو فیصلو آدم علیہ السلام کھاوٹی ہر نبی سان خدا جو جاتے جو کو نبی افاد کرنے والی کتے دفنائیں داہن انہیں مٹھا سائیں انہیں نہاں اسو ہے قادان نبی مرزا غلام محمد قادانی کاکوز محمد اتائی تی کریس اسو سائیں چھے خدا ہے نبی کھو بچائے آمین چاہو آمین چاہو دعا گھرا اج دھوتا ملکہ نے کہے پیاہن دراز ریش دو گھرو اللہ تعالی سب کے محمد کریم جے اساں جے ملک میں نظام مصطفی آمین چا آمین چا آمین نا اساں کے اٹو کھپے لٹو کھپے مولا چے تو اٹو کھپے لٹو کھپے ڈیزل کھپے ڈالر کھپے اساں جو عشق نبی کھپے ہتھ کھنو مال سا اساں کے چا کھپے بلال وارو عشق کھپے صدیق وارو عشق کھپے عمر وارو عشق کھپے عثمان غنی وارو عشق کھپے مولا علی حیدر کرار وارو عشق کھپے شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار جڑے مولا علی شیر خدا مولا مولا تے مولا کٹا کھائے تھو کہ کٹا تو کھائے نہ بھاگو بڑا مولا نے چوں ارے ختم لکھے تو خدمت مولانا عبد الرحمن ہن مولا تو جو مولا نہ تھے اے علی شان شاہ ولی ہے ہے جڑے علی اما جے پیٹ ما جاوا اکھی گٹلا ہن جناب ابو طالب علی جی اما حیران پریشان بچو تو جاؤ پر اکھی کو نل کے پریشان سجو گھر چلا خدا بچے کے اندر واری دی دے اجو کے پٹر خدا دل واری پی ما کے بچو سنا رہے آمین چو ہاں پی ما جو چہرہ بچے کے پیارو لگے دسن جے جو سجدہ جو ثواب پی ما جے چہرے میں دسے تو محبت سان حج بھی ہے دسے بہت جا سو دفعہ تک سو جا وہ کہنا خوش نصیب بندہ ہیں یہ کہ ابے میں جو چہرہ پیارو آ وہ وڈا بدبخت ہیں یہ کہ پی ما جے موہ کو نفرت آج انہی میں مریا مطا نبھا کا سائیں موہ کو لائے چرے اللہ اللہ یا خبر آقا تین پہتی ماں جو آقا جنو ابو طالب جے گھر آئے ہوا ہے علی جے موہ تے لٹو پیو ہے مجھے سے لٹو پان لٹو ہے لٹو لاہیں دو یو علی نبی دے نہاریو آئے علی نبی دے نہاریو آئے نبی سے اذان دنیا نبی سے تکبیر چاہیا نبی علی غسل نہ فرما علی پہلے غسل مجھو پہلے غسل تنجو آئے
پہریوں غسل مجھو پہریوں غسل نبی کا تائیں غسل نو تو گلا گلا خار جی چین دال بے دکو اندن کے فکتا جی امام مجا خدا جو قسم جو اسلام حکومت ہو جائے جو سر کلم کر بنے کل رہو تکیر کئی تھی تن حسن اہل بیتا نہ حسین اہل بیتا نہ علی اہل بیتا باقی ہے اہل بیتا کیوں چھا وری ہانے وری جاگی رہنی پانے کے چند اب اہل بیتا ہیں ان عقید کے تھکا ہے عقید و سچ اوہا جو پہلے میں بیتا پہلے میں بیتا ہے خود بچے مٹھا رب پاک اسا کے نفاق کو بچائے وہاں یہ تے سینا جو سوٹے جی بیڑی بڑے کھوٹے جی جو السلام علیکہ یا رسول اللہ مولا علی شیر خدا ہوش سمالے واہے مارحم علی دے خبر وہ وقت اکھی تنجھ بوٹنا ہوں جنہیں مارم تو مارے نہاریو مجھا سائیم آل میں آواہ میں رب اسا وائدے کتا مجھا مولا جے اممہ جے پیٹ کو جماعت پیری نظر مجھے محمد کئی مطلب علی این صحیح سائیں صحیحہ ماں یا دعا گریہ خدا قبول کی فرمائے چنگو ہاں بدھ مونجی تولا بشارت علی بیت اللہ کی دسن عبادتا قرآن کی دسن عبادتا تنجو چیر دسن عبادتا ہے فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُ النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ ترتیب میں معلوم تھی نبی جی محبت نبی جو ادب نبی جو احترام نبی تے ایمان آن مقدمہ قرآن جی تابعداری مؤخرہ سمجھو فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ جے مجھے نبی جے متا ایمان آن دو وَعَزَّرُوهُ جے مجھے نبی جی عزت کئی عزت کرنے وڈے بازے تری سوچ تو صحیح میرے کتاب میں لکھا تھا نبی کا جوان پاندی میں اس وقت کیلو ظلم کیلو ظلم نبی کا جوان پاندی میرے حاشے دے لکھے تو بھا تا ہوا تا نبی سائن پاک کو برکنے رہنے سا پہ ہوں دی ارمان جسی کہا جائے تو اچھے کو دکھ رندے پہچایا ہے اللہ جے فولو کرم اساں اساں آلے سنت جوا جا پنج اکل کے فرمان تو قربان کیوں تھا جا اساں میں عشق نبی جوا اساں فرمان کے سامو رکھوں تھا مبارک انہیں کہا جنہیں کہا وقت فرمان مصطفیٰ جو سامو آہے وعبشی بیار تو نبی جی عزت نبی جی محبت نبی اساں پیار مدینہ طیبہ جو شہرہ بلال موزنہ بات تو آ چھاتوں دو اسحد ایو سین خدا کے جاڑو پیارو ہو ادا یاد رکھو سادن دے ٹوکا نکو مدہ خدا کسا پرتر ہو جائے مسا خدا کسا پرتر ہو جائے اعتراض تھیا تو سائن کے موزن باتوں ملیو آ سائن کے دے بلا دے درجے مقام جی خبری تو خدا بلا رکھے کاتے پر جائے آئے امتحان آئے فرمائیو تو بلا رکھے تو صبح جی بانگنے چاہے جرے مجھے آقا جو کم فر بلال اللہ قیامتا شہر میں روئیں دو رہے تھو کو بدھوا رو کو رہے کو قسم تو کھنے تو اے زبان جے کرے صبح جی بانگ کہیں بے چاہیے تو پالوں کاٹی ہو سا خیال کہیں تہانے بیوت در کو رہے کو در سیدہ جوا رسول اللہ جی پیاری نیڑیا عالمہ فاضلہ معمولی کا نہ ہے جنہ جی عورتوں جی سردار سیدہ آئی حسنے جنہ جے جوانن جا صدا انہیں نے مٹھا سائیں جنہ جے جوانن جا حسن حسین شاہن جو اسنے جا سردار ہیں ہاتھ خرم علی صاحب اللہ اللہ ادھرات گدری رہی ہے کہ جو ٹیمہ درت قریب آو پکا شروع درہ آواز حویلی پاک میں پہتا اما ابن رکان کندی ہی اما بھی نندر سائن فرمائے ہو تو نیانی مجھے امت کرے نے سار جائیں وہ فرمان اما دل تے رکھ لو مانگو سمن اما جاگے تھی کہنے کیا اما کل رکو اکل سیدھے میں اما جا مولا میں بھی جو مزید پار تھی اج اما دعا گھری رہی اکھر ماں پانی وہی رہی ہوا ہے امت اللہ حتم بخش جا مسے کھین رہی آئے در دردوارو آواز اما جا کرنے تے پہتو تو حیاء واری چادر پائے اندر وہاں بیٹھی آئے فرمائے تھی رات کافی گزری رہی ہے مانو آمی ہیں یہ کیر درد دہو کہے تو اما مدر جو بانو ہویا مدر جو بلال خادمہ بابا بھنجو پر جائے دے
سائیں فرما دے بلا صبح جی بانگ لے تے اما صبح دے مری ویندو سائیں منو سینہ پھٹی پوندی دم نکلی ویندی بابے کر دو کر سیدا فرما دے بلا صلاۃ ماں بابے کر نسیار دو کیا ماں حسرا خان سج نہ بھندو مومنو اے بلا جو گوڑوا مجا بلا عشق میں بچی لال چھوا تن چھڑو گھر کچھ چھڑے بات جو پویوں لگو مولا صحیح کول یا سری بلا بھی ہے سنی ہے سوچن اسائیں یہ آئے یہ بات جو مکان خدا سے کرنا سا ہن کو کرے رخ کرے مکسو مقام خدا نصیب کرا اہل سنت جماعت کے اسی اساں نے خط لکھیا تو من تو ختم تے ہلا گال ڈگیا عقیدہ جو مسئلہ ہے جٹ شیا ہیں ہاں جٹ شیا ہیں چھا نبی فرماتا ما اللہ علی کا اللہ چو کیڈو کو بہتان ہے یہ شیا نہ چوندا بیو کو مسئلہ میں سمجھا دو بیو من دھیان چھکا لا سائیں ہڈے موٹے ہڈے موٹے ارے ما تو انڈا سالس مولا انڈا سالس اے اے بچے ٹھیو معاملے ائی گا سائیں کما دیکھاریو ہاں فلذین امنو به وعذروه یہ عزت مجھے حبیب جی کی احترام جے مجھے حبیب جو کیو واہ بلال تو احترام سبحان اللہ دین سائیں پردے میں تھا بابا ہائے ہائے سائیں مری نہ ہوا حیات النبیہ حیات النبیہ سر میں سانی نبیہ بے واہ جی واہ نبیہ ندھن کے دھن جو دھنار نبیہ غم خوار نبیہ ہاں قیامت دے ہارے میٹھا سائیں یہ خبراں پوندیوں سنی حقت ہویا نہ حقت ہو اج مہربانی تھن تھی پیو ہت ایک ریٹائر فوجی مسا موجود ہے فخر نہ ہے فخر نہ ہے پان چمکاؤ نہ ہے وہ اما بنعمت ربک فحدث رب جی نعمت کے بیان کرنو ریٹائر فوجی موجود ہے مسا انہی ختم لکھیا تے زیارت مکے مدینہ والے سائیں جی تھی ائے دسو ایک فوجی آفیسر جن جو کم ملک جی خدمت سجدا رہے مسروف اللہ جو کرم پتوا صلات پڑھندو ہے حجاب جا پردا کھجی ہے چہرے اکھیں عاشق جو چہرہ دوہار تے مہو جو تم بدھا تو کہ مہربانی تھی نتھیندے اصلی اصل نتھیندے اصل نتھیندے اصل نتھیندے چھو کھو ما جو پانی کر با کھو پلی دی با ڈھور مریو پے پانی کڈ اندر جانور مو پیو ہے نا पानी पाक थी नो अरे मो जानवर मोल कढ ना पो पानी कढ ना तुजे सीने में जो यो बेदी मारो कुत्तो मो पानी कढ ना मुल्ला साईं तोरे केंडू ने देनो साईं उने ने दो जिन सीना पाक कर जिन जी जुबान में दिल में जिक्र खुदा है सलात व सलाम हथ जो जो कार में आ दिल यार में आ हर अल्लाह रहमता जिक्र जाती हले तो अल्लाह हो अल्लाह हो अल्लाह हो अल्लाह हो अल्लाह سائیں پردے میں چیو بلال کو بانگ نہ تھی ہلے پئی اچھے تو ممبر تے سائیں سامونا ہے دہ کرے کری تو پئی پیو صحابہ کرام اچن تھا بلال بانگ بدھا روہی دے تو بلال کیا بانگ چوے اج مسلو خالی آئے سائیں اکھن جا سامونا ہے انہیں دکھا کھوں بلال مدینے کے چھڑے ہوا حسن کو موکلایا چھو حسین کو موکلایا چھو اما بطول جو درو کھڑکایا اما بطول ناراض نہ تھی سائی پردے میں چھو کچھ چھڑ تمہاں باہر بنیا اما موکل نیا پورو سال بلال حلب میں رہے تو جو پھر نبی جی جدائی روزان بلال جی نہ ہے یہ صدموں میں جو سائی پانجے شہر والوں جو صحیح نصر ہوا رات جو خواب میں فرمائن تھا بلال تو مدینے کے جو چھڑے ہوا اج منجا بچرا بھی روئی رہا ہے نے منجا صحابی روئی رہا ہے نے من اذان وا دے منجے بچن کے اذان بدھا خیال کے تو منجو کریم شاہ متھو ہوندو دہ دو کرے
لبيك لبيك حاضر ہے مجھا سائن اک جو پٹے تے پاک چہرے کو لے کو جاتے سائیں گھرایا او خرخ مدینہ طیبہ میں رب زمین کے سوڑو کیو ائے ہائے ہائے